दोस्तों आज की वीडियो में मैं हमारे बहुत ही मोहतरम जनाब कासिम अली शाह साहब के मौजू को आगे बढ़ाते हुए बात करूंगा। कासिम अली शाह साहब ने हालिया दिनों बताया कि पाकिस्तान में मोर देन 8 करोड़ यानी कि 3 में से एक बंदा ऐसा है जो कि किसी ना किसी जहनी मर्ज या चैलेंज का शिकार है। दोस्तों अब सवाल ये पैदा होता है कि इन ज़हनी अमराज की जो बुनियादी वजूहात हैं वो क्या हैं, और 3 से 4 ऐसे साइंस सिम्टम्स या निशानियां क्या होंगी कि हमें पता लग जाए कि हम किसी ज़हनी मर्ज से गुज़र रहे हैं। उसके बाद किसी भी ज़हनी मर्ज का पॉसिबल जो है सलूशन या उसका जो इलाज है वो कैसे मुमकिन होगा। उसके बाद हम किसी भी ज़हनी आर्जे को या मर्ज को कैसे प्रिवेंट या अवॉइड कर सकते हैं। दोस्तों जब हम बात करते हैं वजूहात की तो आज से तकरीबन 15 से 20 साल पहले यूके के एक डॉक्टर ने प्रिडिक्ट किया था अपने इंटरव्यू में कि जिस किस्म की खुराक हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसमें दूध को देखें तो उसके अंदर जो है वो भी मिलावट, आटे में मिलावट, और यानी कि कोई भी आप खुराक देख लें तो उस खुराक में आपको मिलावट मिलती है। इस तरह की जब खुराक जो है हम इस्तेमाल करते हैं तो उसकी जो बुनियादी वजह है जहनी अमराज की। और दोस्तों जिस तरह के हमारे गोल्स हैं, हमारे परसूट ऑफ लाइफ है, हमारे जो एक डेस्टिनेशन है, अनफॉर्चुनेटली हमने पैसे को बनाया हुआ है, वेल्थ को बनाया हुआ है। हम यही समझते हैं कि पैसा शायद जो है हमें सारी खुशियां दे सकता है, मगर दोस्तों ऐसा नहीं है। हम बात करते हैं ज़हनी अमराज की मेन निशानियों की, तो सबसे पहले जो निशानी है वो है लैक ऑफ फोकस। आप देखते हैं कि जब भी कोई बच्चा बड़ा एब्सेंट माइंडेड होने लगे या उसका माइंड जो वो फोकस ना पर कर पाए, तो यकीन जानिए कि वो किसी ना किसी जहनी मर्ज में मुब्तला है या वो होता चला जा रहा है। तो दूसरे नंबर पर आता है मेमोरी, याददाश्त। आप देखें कि हमारे में से कितने लोग हैं जो अपनी याददाश्त को खोते जा रहे हैं, उनकी याददाश्त कम होती जा रही है। इवन बच्चों में आप उनको एक बात 5 मिनट 10 मिनट पहले बताएं, उनसे पूछें तो वो आपको उसका जवाब जो है वो ट्विस्ट कर कर देंगे या आपको तोड़ मरोड़ कर देंगे। आपको एग्जैक्ट जो आपने बताया होगा कि वो आपको उसका जो है जवाब नहीं देंगे, यानी कि उनकी मेमोरी मुतासर हो गई है। उसके बाद है लोगों का एटीट्यूड। दोस्तों आप किसी भी बड़े शहर में, इवन इस्लामाबाद में, किसी भी बड़े शहर में आप क्या करें कि आप रोड के ऊपर गाड़ी चलाएं। रोड के ऊपर गाड़ी चलाने के बाद आपको लोगों के रवैये का बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा। हम जो लोग हैं मेजॉरिटी उसमें से एक दूसरे को खाने के लिए आ रहे हैं। हमारे अंदर एग्रेशन है। हम किसी की गाड़ी को यानी कि हमारे साथ से गुजरता हुआ बर्दाश्त नहीं कर सकते। कोई गाड़ी हमारे आगे जा रही हो उसको हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम ऑफिसेज में हम देखें, हम घरों में देखें, फैमिली मेंबर्स के आपस में आप रवैये देखें कि एक दूसरे की शक्लें जो है ना वो इवन के ब्लड रिलेटिव्स को अच्छी नहीं लगती। तो ये जो एग्रेसिव एटीट्यूड है, लेक ऑफ टॉलरेंस है, ये सेकंड जो है, जो एक मेजर साइन है ये किसी भी जहनी आर्जे की। उसमें जो है जब एक्सट्रीम लेवल के ऊपर डिप्रेशन या बाइपोलर स्किज़ोफ्रेनिया डेवलप हो जाते हैं, यमराज के नाम बता रहा हूँ, जो साइकोटिक बंदे हो जाते हैं वो मैनिक बिहेवियर दिखाते हैं, और आप देखा होगा कि वो किसी वायलेंस से, कत्ल गारत से, आप जो वाक़यात देख रहे हैं, जो हीनियस जो जो क्राइम्स आप देख रहे हैं, जो इस तरह के आप देख रहे हैं कि किसी ने किसी को टुकड़े कर दिए, किसी ने दरिया में फेंक दिया, आग लगा दी, और ऐसी चीज़ें आपने कभी नहीं सुनी होंगी। तो ये अनएक्सपेक्टेड किस्म का वायलेंट बिहेवियर जो है ये मेजर साइन होती है जब कोई भी बंदा जो है मेजर
کسی ذہنی بیماری کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد دوستو آپ دیکھیں گے کہ ہوپ لیسنس، نا امیدی، اپنا خیال نہیں رکھنا، کمپلیننگ نیچر کا کرنا، اور ایون جو ہے کچھ لوگ آئسولیشن میں چلے جاتے ہیں اور خاموش ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ اوور ٹاکیٹو ہو جاتے ہیں، بات کرتے ہیں، رکتے ہی نہیں ہیں، رکتے ہی نہیں ہیں، بولتے چلے جائیں گے، بولتے چلے جائیں گے، ایک بات کو ریپیٹ کرتے جائیں گے، بار بار ریپیٹ کرتے جائیں گے۔ تو دوستو یہ بھی لوگ ذہنی مرض کے شکار ہوتے ہیں۔ دوستو اس کے بعد جو بندہ آپ کو ایک انجسٹیفائیڈ فیئر یا ہر وقت جو ہے وہ ڈاؤٹ میں رہے اور کوئی ڈیسیژن نہ کر پائے، تو آپ سمجھ لیجئے گا وہ کسی نہ کسی ذہنی مرض میں مبتلا ہے۔ اس کا اسپیکٹرم جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کتنا ہے۔ آپ دیکھو کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں خام خواہ جو ہے نا وہ خوف کھا رہے ہوتے ہیں، کل کیا ہو جائے گا، اب کیا ہوگا، ہر بات پہ ڈرتے رہتے ہیں، وہم کرتے رہتے ہیں، اور ان کے ذہن کے اندر جو ہے وہ سائیکوسس جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے، اور وہ ڈاؤٹ نیچر کے ہوتے ہیں، کوئی ڈیسیجن نہیں کر پاتے۔ کوئی چیز لینی ہو، کوئی ڈیسیجن کرنا ہو، وہ 10 لوگوں سے پوچھیں گے، ٹو بی اور ناٹ ٹو بی کی کیفیت میں ہوں گے، ان کا جو ہے ڈیسیجن پاور جو ہے بالکل نہیں ہوتا۔ ایسے بھی لوگ جو ہے وہ کسی نہ کسی ذہنی جو ہے مرض کے میں جو ہے وہ مبتلا ہوتے ہیں۔ $1 کوسچن یہ ہے کہ آخرکار ان امراض سے کیسے بچا جائے؟ دوستو بڑا آسان فارمولا ہے، 3-4 چیزیں ہیں۔ اس میں سب سے پہلے آتا ہے کہ اپنی زندگی کے اندر آپ سادگی لے آئیں۔ اس کے بعد دوستو اپنے اندر سے، اپنے دل سے جو ہے کینہ نکالیں، نفرت نکالیں، ہیٹ نکالیں، اپنے جو آپ کے دشمن تھے ہیں ان کو معاف کر دیں، جو رشتوں میں رنجشیں ہیں ان کو ختم کریں، معاملوں کو سیٹل ڈاؤن کریں، گیو اینڈ ٹیک کریں، سرنڈر کریں۔ کہیں کہیں جو ہے کوئی سی چیز کے اوپر ڈسپیوٹ ہے تو اس کو سرنڈر کریں، چھوڑ دیں، تاکہ آپ ان الجھنوں سے نکل آئیں۔ آپ ایک اچھی خوراک لیں۔ اچھی خوراک آپ وہ ایسا نہیں کہ اچھی خوراک، سادہ خوراک آپ کو مہنگی ملے گی۔ آپ فروٹس کھا سکتے ہیں۔ اب کیلے ہیں یا سیب ہیں یا انار ہیں، وہ کتنے آپ کو کوئی لاکھوں یا کروڑوں کو ملتے ہیں۔ آپ اچھی خوراک کا استعمال کریں، آپ آٹا اچھا کھائیں، آپ اپنی خوراک میں جو ہے نا مختلف ویرائٹی ایڈ کریں، آپ اپنے ذہن کو انگیج کریں، اپنی ہابیز بنائیں، آپ اپنے ذہن کو فری نہ رکھیں، آپ اپنے آپ کو اسٹریس بھی نہ دیں کہ آپ اتنے اسٹریس میں ہو جائیں، ورک کا اسٹریس ہو، پیسے کمانے کا اسٹریس ہو، گھر کے خرچے پورے کرنے کا اسٹریس ہو، آپ ان اسٹریس سے نکل آئیں۔ تو دوستو اپنی لائف سٹائل کو چینج کریں، سوشل میڈیا کے جو ٹریپ ہے اس سے نکلیں، آپ لوگوں میں اٹھے بیٹھیں، لوگوں کی باتیں سنیں، لوگوں کے ساتھ گپ شپ لگائیں، اپنے فرینڈز کے ساتھ آپ بیٹھیں۔ آپ یعنی کہ لوگوں کے ساتھ جب ملیں گے، لوگوں کی باتیں سنیں گے، تو آپ کو فیل ہوگا کہ بھائی یہ ایسا ہی ایک مجھے گانا یاد آ رہا ہے کہ آپ سوچیں گے کہ دنیا میں کتنا غم ہے، میرا غم کتنا کم ہے، تو یہ والی کہانی ہو جائے گی۔ اس کے بعد اپنا خیال رکھیں، اور اس طرح سے آپ ذہنی امراض سے یقیناً بچ جائیں گے۔ اس کے بعد جب علاج کی بات کرتے ہیں، تو جب بھی آپ فیل کرتے ہیں کہ آپ کو اس طرح کے جو پرابلمس آ رہے ہیں، تو آپ کسی پروفیشنل سائیکیٹرسٹ کے پاس جائیں، کسی کاؤنسلر کے پاس جائیں، کسی اپنے دوست سے آپ ڈسکشن کریں جس کو انفارمیشن ہو ان چیزوں کے بارے میں، تو یقیناً دوستو کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا۔ اپنا رویہ تبدیل کریں، اپنا لائف سٹائل تبدیل کریں، اور اپنے ذہن کو ہیلدی بنائیں۔ اور دوستو یاد رکھیں کہ مائنڈ جو ہے یا برین ایسی ایک مشین ہے جو اگر ایک دفعہ خراب ہو گئی، یا یہ وہ ٹرین ہے جو ایک دفعہ پٹڑی سے اتر گئی، تو اس کو پھر ٹریک پہ لانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ جنریشن کو میں آخر میں یہی پیغام دوں گا کہ بچوں، یہ آپ کا جو برین ہے، یہ ایک بہت امپورٹنٹ مشین جو ہے اللہ نے آپ کو عطا کی ہے۔ اس کا خیال رکھیں، اپنی نیند پوری کریں، اپنے ہیلدی ایکٹیویٹیز میں آپ جائیں، اپنے اچھے دوست رکھیں، اپنے والدین کے ساتھ اچھا رویہ رکھیں، اپنے ٹیچرز کے ساتھ اچھا رویہ رکھیں، اپنے اچھے ماحول میں آپ گرو کریں، کھیلیں، پارک میں جائیں، گیمز میں حصہ لیں، اچھی خوراک لیں،
اور اپنی ہابیز بنائیں، اپنے آپ کو انگیج کریں، پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں آپ اپنے آپ کو لے جائیں، تو انشاءاللہ آپ کو جو ہے زندگی جو ہے وہ آپ کی آسان سے آسان تر چلی جائے گی اور آپ خوش رہیں گے۔ اللہ حافظ، بہت شکریہ۔